اللہ نے انسان کی تخلیق کا مقصد رکھا، فرمایا وما خلقت الجن والانسان الا ليعبدون، ہم نے جنوں اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے خلق کیا، توجہ ہو رہی آپ کی، ہم نے جنوں اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے خلق کیا۔ پہلا فکر دیکھنے لگا ہوں، ایک بندے نے ایمان کی نالائن پہ ہاتھ رکھ کر مولا انسان کی تخلیق کا مقصد اس کی عبادت ہے، اللہ قرآن میں ارشاد فرما رہا ہے وما خلقت الجن والانسان الا ليعبدون، کہ ہم نے جنوں اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے خلق کیا۔ میرے مولا اس آیت کی تفصیل بیان فرمائے، امام نے فرمایا وما خلقت الجن والانسان الا ليعبدون، اللہ نے جنوں اور انسانوں کو اپنی معرفت کے لیے خلق کیا۔ سائل نے ہاتھ باندھ کر کہا مولا کسی میں پہچاننے کے لیے اس کے چہرے کی ضرورت پڑتی ہے، اب اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے کہ میں نے انسانوں کو اپنی پہچان کے لیے خلق کیا، میں نے ہم اللہ کو نہیں پہچانے تو تم نے قرآن نہیں پڑا، اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے ملنا ہے نسل کو چاہے نگر دے چاہے میں بدل لوں، سننا ہے جھوٹا ہے چاہے نسل دیکھو چاہے نگر دیکھو، جب کی مرضی دیکھو گے کہاں ملے گا بھی نہ ملے گا، اللہ نے ہر جگہ چلانا دیکھو ملنا ہے اللہ نے انسان کو کہا میری معرفت حاصل کرو، اور محسوس فرماتے ہیں جس نے ہمارا چہرہ دیکھا، اللہ نے قرآن میں وجہ اللہ ہمیں کہا، قرآن میں وجہ اللہ ہمیں کہا، اللہ نے دوسرے مقام پہ ارشاد فرمایا کیا ابلیس اسے سجدہ کرنے سے انکار کرتے ہیں، خلق تو میں جریا جس سے میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا ہے، اللہ نے یہ جملہ کہا تو علی کو کہا بھائی میں قرآن سے پڑھ رہا ہوں، کتاب کیا بتا سکتی ہے یہ علی کیا ہے، کتاب مخلوق نے لکھی ہے، علی ہر مخلوق سے پہلے ہے، اور میں سبھی کلندر کی دریا کا فرمان ہے مجھ سے فرما کے ہر آسمان خالی جس نے علی کہا محنت کا کتاب ہے سہنے کتاب بند، کلندر نے کہا یا علی جس کتاب میں تیرا علم نہیں ہوتا اس کتاب کا بھی نام ہے سہنے کتاب ہے، سلامت رہے جدھر ہے اللہ نے اپنا ہاتھ کہاں مولی کو کہا، اپنا چہرہ کہاں کو ان کو کہا، پورا اپنا وجود ثابت کرنے کے بعد کہا جمع کمر اللہ ہم کو قدر ہے، اے آدم کے بیٹے تم نے میری جیسے قدر نہیں کی جیسے میری قدر کرنے کا حق ہے، میں یہاں پر آؤں گی نا اور گھر بیٹھ کے کہے آپ نے میری قدر نہیں کی تو آپ کہیں گے آپ آتے تو صحیح ہم تیری قدر نہ کرتے، کسی کو کرنے کا حق تھا، میں نے تحجد کی دنیا میں مالک کی طور پر میں سوال کیا میرے مولا بھی وہ آئے کبھی نہیں ہم تیری قدر کیسے کرتے، اللہ کی آواز میں آیا تھا تم نے پہچانا نہیں، میرے مالک کی مانگ میرے پیسے میں پہلا سیدھا بھیجنے لگا ہوں، میری تنظیم ختم ہو گئی ہے، میں دیکھوں میں کون سا بندہ ہے جو علی کے سیدھے سن کے حیران ہوتا ہے، میرے مالک کی مانگ میرے پیسے آیا اللہ کی آواز میں سن میں محمد میں ظاہر ہوا، تم نے میری قدر نہیں کی، میں تیرا رقم کا واضح سے ظاہر ہو گیا، تم نے میری قدر نہیں کی، میں سیدنا میں سیاح سے ظاہر ہو گیا، تم نے میری قدر نہیں کی، میں حسن میں حسن سے ظاہر ہوا، تم نے میری قدر نہیں کی، میں شکیل سے کربل ملنے آ گیا، تم نے میری قدر نہیں کی، میں عباس سے ملان سے ظاہر ہوا، تم نے میری قدر میں سرکار کے حکم کے نام سے ظاہر ہوا، تم نے میری قدر نہیں ملی، میں راجو کے علم سے ظاہر ہوا، تم نے میری قدر نہیں ملی، میں علی محمد کے درمیان سے ظاہر ہوا، تم نے میری قدر نہیں ملی، میں قاسم بن مسلم سے ظاہر ہوا، تم نے میری قدر نہیں ملی، میں قاسم اسلام کی صداقت سے ظاہر ہوا، تم نے میری قدر نہیں ملی، میں علی محمد کے جمل میں سے ظاہر ہوا، تم نے میری قدر نہیں ملی، میں علی محمد کے جمل سے ظاہر ہوا، تم نے میری قدر نہیں ملی، میں نبی کے قدموں سے ظاہر ہوا، تم نے میری قدر نہیں ملی، میں نبی کی جنازہ سے ظاہر ہوا، تم نے میری قدر نہیں ملی، میں حسن عسکری کی حیبت سے ظاہر ہوا، تم نے میری قدر نہیں ملی، اسی لیے تو میں نے قرآن میں کہا سب ہی ہمارے گھر پر بنا کر بس جوان، تم میری جس کی نعمت پر گھما گے میں آتا رہا تم گھماتا رہے، میں آتا رہا تم گھماتا رہے، میں آتا رہا تم گھماتا رہے، لیکن یاد رکھنا جب بابا کی رشت پر مہدی کی صورت آئے گا اگر تمہیں نبی اسی میں چھوڑ دوں گا
بس میں نے کتنا تو بیان کر رہے ہیں سرکار جب کاٹے کی چھت پر ہمارا بارواں حاجی آئے گا ایک میسج اسی پہ نمبر چھوڑ دوں مولوی سے پوچھنا کہ جو نماز پڑھائے وہ پڑھنے والے سے افضل ہونا چاہتے ہیں لیکن جو پڑھا رہا ہے میں اس کی یاد نہیں کرتا وہ سستے میں آ نہیں سکتا تخیل اسے رہ نہیں سکتا وہ بشریت کے ادراک سے بہت بلند ہے جو پڑھ رہا ہے میں اس کی یاد کرتا ہوں جو نماز پڑھائے وہ پڑھنے والے سے افضل ہونا چاہتے ہیں توجہ ہے کہ نہیں ہے آپ کی جو پڑھایا وہ پڑھنے والے سے افضل ہونا چاہتے ہیں جو پیچھے کھڑا ہے اس کی پہلی صفت یہ ہے کہ نمبر سے بات ہے جو پیچھے پڑھ رہا ہے اس کی پہلی صفت یہ ہے کہ وہ نمبر سے بات ہے اگر پڑھانے والا بھی صرف نمبر سے بات ہوگا تو پھر برابری ہوگی افضلیت نہیں سلامت رہے آپ اور جو آگے پڑھا رہا ہے میں اس کی بات نہیں کر رہا جو پیچھے پڑھ رہا ہے اس کی دوسری صفت یہ ہے کہ وہ قبول زیادہ ہے اگر صرف دارے کی اللہ بھی قبول ہوگی تو پھر برابری ہے افضلیت نہیں میرا پیار مرون ہو رہا ہے میرا قرآن اور میرے سر پر رکھے جس قمیض میں آپ نے بی بی کو بشارت دی تھی تو میرا کہہ رہے ہیں کہ آپ کے ہاں اللہ کا جو بنا رہے ہیں آپ کے ہاں اس کی موت میں تقدیر آ رہی ہے وہ بی بی کو اللہ کی بی بی نظارت ہے میرا حج مسجد میں رہے ہیں کہ آپ کے ہاں بار میں امام آ رہا ہے بی بی کہتے ہیں انی اور انی ضرورت میرا ارادہ ہے نبی کا تقدیر کر دوں سلامت رہے جی میں سلامت جب بی بی اپنے اچھے بولنا تو تشریف فرماتی تین بار پر آتا ہے ایک فکرہ میں نے پڑھنا ہے کتنا مہربانی کرے ایک فکرے کی اجازت امام زمانہ کی بات والدہ اپنے اچھے بولنا میں تشریف فرماتی تین بار پر آتا ہے دھویا مر جاتا ہے وہ پچنا بھی پتہ سے رہتا حسن عسکری کی جگہ بیٹھنا چاہتا تھا جب تیسری مرتبہ پر آتا ہے دھولا مرا بی بی اپنے اچھے بولنا میں چلی گئی اپنی خاص گاہ میں تشریف فرماتی سامنے بی بی مریم کی تصویر لگی ہوئی بی بی اس تصویر کی طرف دیکھ کے کہتی اے ماں مریم کاش تو میرے سامنے ہوتی میں تجھے اپنے دکھ سناتی یہ کہنا تھا خاتمے سے مریم ایسے بن گئی جیسے روان نوین سے شیر بنائے تھے میرے بھائی جو پڑھ رہا ہے وہ بطول کا بیٹا ہے اور جو پڑھا رہا ہے وہ بطول مرد کا بیٹا ہے جو آگے پڑھ رہا اس کی بات نہیں کرتے جو پڑھا رہا اس کی بات نہیں کرتے جو پڑھ رہا اس کی بات کرنے لگا اس کی دوسری صفت یہ ہے کہ وہ روح اللہ ہے بے روح اللہ سے آگے مجھے میں منزل بتایا کہ ہم امام زمانہ کو کیا کہیں جو پڑھ رہا ہے اس کی صفت ہے کہ وہ روح اللہ ہے اسی لیے وہ عمدہ ہے تاکہ توہین کافی رہے وہ روح اللہ قبلہ سے خصوصی توجہ چاہتا ہے جب بارواں حاجی پہلے کتاب کا حوالہ دیتا چلوں کتاب کا نام ہے سوائے کے لہرا لکھی ہے ابن حجر مکی نے اس سے یہ روایت ہے تو نماز میں وقت نہیں ملنا کے حوالہ دے جب امام زمانہ سرکار عیسیٰ سے کہیں آؤ عیسیٰ نماز پڑھاؤ عیسیٰ میرا مولا میں تجھے نہیں پڑھا سکتا میں نے کہا سرکار بارواں حاجی میں رہا ہے آپ نماز کیوں نہیں پڑھاتے سرکار نے فرمایا میں اسے کیسے پڑھاؤں جو مال کے یوم دین ہے آپ نے بول دینا اس کی سمرے میں نے مل کر سمرا کے حوالے کر دینا ہے میں نے کہا سرکار کے بار میں حاضی لے رہا ہے آج نماز کیوں نہیں پڑھاتے سرکار نے بولے اسے کیسے پڑھاؤ جو مال کے یوم دین ہے میں اسے کیسے پڑھاؤ جو ہاتھ میں یوم دین ہے میں اسے کیسے پڑھاؤ جو سراط مستقیم ہے میں اسے کیسے پڑھاؤ جو نبی کا دین ہے میں اسے کیسے پڑھاؤ جو نبی کا قرآن ہے میں اسے کیسے پڑھاؤ جو مال کے یوم دین ہے میں اسے کیسے پڑھاؤ جو امام کے یوم دین ہے میں اسے کیسے پڑھاؤ جو شریعت کا قرآن ہے میں اسے کیسے پڑھاؤ جو نبی کا ہے
اللہ ہے، کلمہ اللہ ہے، حدیث اللہ ہے، ظاہر اللہ ہے، ذات اللہ ہے، سورت اللہ ہے، قسم اللہ ہے، ذات اللہ ہے، صفات اللہ ہے، سورت اللہ ہے۔ میں اللہ سردار جب بار بار پیرا پڑھاتے کیوں نہیں؟ تو میرا پیر میں ہاتھی عیسیٰ سے کہے گا، اے عیسیٰ نماز پڑھو، عیسیٰ ہاتھ جوڑ کے کہے گا، یہ مجھ سنا کر نہ تو میں تمہیں کیسے پڑھا سکتا ہوں، نمازیں پڑھی تو لیے جاتی سلامت